الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال ربكم ادعوني أستجب لكم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاكرين والشاهدين محترم حضرات سامعین کرام معزز حاضرین قرآن مقدس کی جو آیت کریمہ آپ کے سامنے میں نے تلاوت کی ہے خطبے کے اندر جو آیت پڑھی ہے اللہ رب العزت اس آیت کریمہ میں ساری دنیا کی انسانیت کو ایک حکم دے رہے ہیں قال ربکم ادعونی استجب لکم اللہ فرماتے ہیں کہ تمہارا رب کہتا ہے مجھ سے مانگو میں تمہاری مانگ کو پورا کروں گا وقال ربکم ادعونی مجھ سے دعا مانگو میں تمہاری دعا کو قبول کروں گا اس آیت کے اندر ادعو کا جو صیغہ ہے وہ فعل امر ہے اللہ تعالی ہمیں آپ کو حکم دے رہے ہیں مفسرین نے لکھا ہے اس آیت کے ذیل کے اندر کہ جس طرح نماز پڑھنا عبادت ہے روزہ رکھنا عبادت ہے مالدار آدمی کے لیے حج پڑھنا عبادت ہے اس طریقے سے اس کے علاوہ ایک عبادت یہ بھی ہے کہ ہم آپ اللہ سے اپنی ضرورتوں کے لیے اللہ کے سامنے دعا مانگے الدعاء هو العبادت اللہ کے نبی نے فرمایا دعا یہی عبادت ہے دعا یہ بھی عبادت ہے پھر دلیل کے اندر پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت پڑھی کہ دعا اس لیے عبادت ہے کہ اللہ فرما رہے ہیں قال ربکم ادعونی استجب لکم کہ میرے بندو تمہارے رب سے مانگو دعا کرو میں تمہاری دعا کو قبول کروں گا تو دعا کیا ہے اللہ سے اپنے رب سے اپنی دنیاوی اخروی صلاح اور فلاح کو مانگنا یہ بھی عبادت ہے بلکہ بعض روایتوں کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے الدعاء مخ العبادت دعا عبادت ہے بلکہ تمام عبادتوں کا مغز ہے تمام عبادتوں کا مغز کون سا ہے دعا مانگنا میرے آپ کو اللہ تعالیٰ معاف کرے ہم نماز پڑھ کے اس پڑھ کے چلے جاتے ہیں اصل تو یہ چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نماز فرض نمازوں کے بعد بھی دعا قبول فرماتے ہیں تھوڑی دیر اللہ کو مانگ لیتے اللہ سے مانگ لیتے اللہ کو منوا لیتے اللہ مجھے آپ کو معاف کرے یہ دعا کرنا اپنی ضرورت کے لیے اللہ سے مانگنا یہ بھی عبادت ہے یہ مستقل ایک عبادت ہے محدثین نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل اور خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا ہے کہ میں اللہ تعالیٰ سے پورے دن کے اندر 70 سے 100 مرتبہ اللہ سے مانگتا ہوں کتنی مرتبہ 70 سے 100 مرتبہ اللہ تعالیٰ سے میں مانگتا ہوں حالانکہ نبی اکرم سرور کائنات فخر موجودات احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی اللہ تعالیٰ نے اگلے پچھلے تمام گناہوں کو معاف کر دیے تھے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم معصوم تھے آپ سے گناہ صغیرہ گناہ کبیرہ کچھ بھی نہیں ہوتے تھے پھر بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ میں پورے دن کے اندر 70 سے 100 مرتبہ اکثر من 70 مرتبہ 70 سے بھی زیادہ مرتبہ بعض روایتوں میں 100 مرتبہ حالانکہ
یہ ہے کہ اگر اللہ کے نبی کو پورے دن اللہ سے مانگنے کو شمار کیا جائے تو 100 سے 70 تک پہنچ جاتے تھے. اس کے اندر کوئی عادت مراد نہیں ہے, یعنی اللہ تعالیٰ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کو ہر وقت منانے کی فکر میں رہتے تھے. حالانکہ اللہ کے نبی سے کوئی ایسا کام ہو سکتا تھا جس سے اللہ ناراض ہو جائے؟ نہیں, اللہ کے نبی سے وہی کام ہوتا تھا. نہیں, وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى, اللہ کے نبی جو بات بولتے تھے, جو کام کرتے تھے, وہ سب ایسے کام تھے جس سے اللہ تعالیٰ خوش ہو جاتا ہے نا. اللہ کے نبی معصوم تھے. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے اللہ نے اگلے پچھلے تمام گناہوں کو معاف کر دیے تھے, اس کے باوجود اللہ تعالیٰ سے اللہ کے نبی 100 مرتبہ دعا کر رہے ہیں. ہمارے آپ سے ایسی کوئی بخشش کا وعدہ ہے نہیں, ہمارے آپ کے معصوم ہونے کی کوئی مسئلہ ہے نہیں. اس لیے میں آپ ہم سب فکر کریں کیا ہم اللہ تعالیٰ سے پورے دن میں کتنی مرتبہ اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگتے ہیں؟ نہیں مانگتے. اب یہ کہیں گے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے کس چیزوں کی دعا مانگتے تھے؟ اللہ سے جو دعا مانگتے تھے پورے دن 70 سے 100 مرتبہ اللہ سے مانگتے تھے, تو کیا مانگتے تھے وہ آپ دعا بتا دیں تو میں بھی مانگنے لگوں. وہ دعائیں سب کتاب العادیہ میں لکھی ہوئی. اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن والبخل والعجز والکسل وغلبۃ الدین وقہر الرجال ومن البرص والجنون وسیء الاسقام. ان سب چیزوں سے اللہ کے نبی دعا مانگتے تھے. یا اللہ, اللہم انی اعوذ بک من الہم, یا اللہ مجھے غم لاحق ہو جاوے اس سے میں آپ سے پناہ چاہتا ہوں. دنیا کا کتنا بڑا بھی مسئلہ آ جاوے, یا اللہ میں ٹینشن میں نہ آؤں, میں ٹینشن میں نہ آؤں, اس سے میں آپ کی پناہ چاہتا ہوں. دنیا کا کیسا بھی مسئلہ آ جاوے, ٹینشن لینے سے اس کا کوئی حل نہیں ہے. یا اللہ میرے دل میں ٹینشن نہ ہو جاوے, کیونکہ ٹینشن سے آدمی کا ہو جاتا ہے بہت سی مرتبہ برین ہیمریج ہو جاتا ہے. یا اللہ کے نبی پہلے دعا مانگتے تھے, اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن, اس طرح کی دعا ہے. بیماریوں سے اللہ کے نبی, بری طرح کی بیماریوں سے ہے نا, قرض میں مبتلا ہو جانے سے. کوئی آدمی آپ قہر الرجال, کوئی دنیا کا آدمی آپ پر غالب آ جائے, آپ کو ستانے لگے, کہیں آپ مظلوم ہو جائے, اس سب سے اللہ کے نبی کا مانگتے تھے پناہ مانگنا پڑتی. یہ سب دعائیں ہیں. آپ الحزب العظم منگوا لیجئے, مناجات مقبول منگوا لیجئے, یہ سب ہمارے یہاں ملتی ہے. اس کے اندر یہ تمام دعائیں جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پورے دن مانگا کرتے تھے, ان تمام دعاؤں کو حدیث کی کتابوں سے نکال کر الگ مستقل چھوٹی بڑی کتابیں تیار کر دی گئی کہ ہم کو اللہ تعالیٰ سے کیا کیا دعا مانگنی ہے. وہ گجراتی میں بھی آ گئی ہے. الحزب العظم گجراتی زبان میں ہے. آپ یہاں جہاں مسجد کے کتب خانہ سے لے سکتے, اس کا نیچے ترجمہ بھی لکھا ہے, وہ بھی لکھا ہے, تو کوئی نئی بات نہیں. ان سب چیزوں سے اللہ کے نبی پناہ مانگتے تھے. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں آپ کو کس سے دعا کرانے کے لیے کہا ہے اور کس کی بد دعا سے بچنے کے لیے کہا ہے؟ وقت کم ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا, قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 3 دعوات مستجابات لا شک فیہن. اللہ کے نبی فرما رہے ہیں کہ 3 آدمی کی دعا ایسی ہے جس کو اللہ قبول کر ہی لیتے ہیں, کوئی آدمی اس دعا کے قبول ہونے میں شک نہ کرے, نہیں تو ایمان سے نکل جائے. 3 آدمی کی دعا اور بد دعا اللہ تعالیٰ قبول کرتے. ایک دعوت المظلوم, مظلوم کی بد دعا, میں نے آپ پر ظلم کیا, ہم نے آپ پر ظلم کیا, اور آپ نے اس ظالم سے آپ بدلہ لینے پر قادر نہیں ہیں, آپ نے معاملہ اللہ کے ہاں درج کر دیا. کیا کر دیا؟ کہاں درج کر دیا؟ دعوت المظلوم. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اس کی دعا اللہ تعالیٰ قبول کرتے ہی ہیں, لا شک فیہن, کوئی آدمی مظلوم کی بد دعا کے قبول نہ ہونے میں شک بھی نہ کرے. ہے نا, مظلوم کسے کہتے؟ کسی نے کسی آدمی کے اوپر ظلم کیا, ناحق ستایا, اور وہ دنیا میں آپ سے بدلہ لینے پر قادر نہیں ہے, اپنا معاملہ کہاں رکھے گا؟ اللہ کے پاس رکھے گا. اللہ فرما رہے ہیں, اللہ کے نبی کی دوسری حدیث ہے کہ مظلوم کی آہ اور اللہ کے سننے میں کوئی پردہ حائل نہیں ہوتا ہے, اس سے بچنا ہے. دوسرا, وہ دعوت الوالد علی ولدی, باپ کی دعا یا بد دعا اس کے بچے کے حق میں. باپ دعا کر دے, وہ بھی اللہ قبول کر لیتے ہیں,
और बाप बद्दुआ भी कर देवे वो भी अल्लाह ताला कबूल करता है। ला शक कफी, इस दुआ के कबूल होने में कोई शक नहीं। तो आदमी को क्या करनी चाहिए, बाप दुआ भी कर देवे तो भी कबूल और बद्दुआ कर देवे तो भी कबूल, है ना। तो बाप दुआ कब करेगा, जबकि औलाद उसको खुश करने वाले आमाल करेंगे तो बाप दुआ करेगा। जिस बाप ने परवरिश की, जिस बाप ने बड़ा किया, जिस बाप ने उसके पैदाइश पर खुशी मनाया, ये सोचा कि मुस्तकबिल में ये हमारा सहारा बनेगा, वही बेटा आज सब सबका सहारा बन रहा, बाप का नहीं बन रहा, तो बाप बद्दुआ नहीं देगा तो और क्या देगा। अल्लाह अल्लाह के नबी फरमा रहे हैं अल्लाह ताला इसकी बद्दुआ को, ऐसे बाप जो अपने बेटे के हक में आदिल होकर बद्दुआ कर देता है, अल्लाह ताला उसकी बद्दुआ को कबूल करते ही है। ला शक कफी, दो चीजें हुई। तीसरी चीज अल्लाह के नबी ने फरमाया वदावतुल मुसाफिर, जो आदमी सफर में है अपने घर पे, अपने मोहल्ले में, अपने माशरे में, अपने गांव में नहीं है, उसकी बद्दुआ से भी बचो, है ना। कोई आदमी सफर में वो तन्हा है, यहां उसके जानने वाले, उसके इलाका वाले, उसके रिश्तेदार, उसकी बिरादरी के लोग नहीं है, हमने आपने उसको कमजोर होकर कुछ कह दिया, क्या कर दिया, वो अपना मामला आप ये समझेगा कि भाई यहां परेशान, यहां टेंशन मोल लेने से कोई फायदा नहीं, क्यों, क्योंकि यहां मैं मारा जाऊंगा, वो सब्र कर लेगा। समझ बात आई कि नहीं। तो मुसाफिर भी मजलूम हुआ कि नहीं हुआ, उसने मामला अल्लाह के सामने दर्ज कर दिया, या अल्लाह मैं मुसाफिर हूं, सफर के अंदर हूं, मेरा भी अगर मैं यहां का होता तो इसकी जरूरत नहीं होती कि मेरे सामने बोलता, लेकिन मैं यहां हूं, चाहे मेरा इलाका में मेरी बड़ी शोहरा है, मेरे रिश्तेदार हैं, सब कुछ है, लेकिन यहां मैं बेसहारा हूं, या अल्लाह यह आदमी मुझे बेसहारा समझकर, मुसाफिर समझकर मेरे साथ जाती का मामला करता है। अल्लाह के नबी ने फरमाया वो तीन दुआ, सलास दुआवातिन मुस्तजाबातिन, तीन दुआ ऐसी है जिसको अल्लाह ताला सुनते ही है। ला शक कफीन, जो आदमी इसमें शक करेगा वो ईमान में से नहीं। ये कौन सी बद्दुआ है, तीन आदमी कौन कौन से हुए, वह दावतुल मजलूम, मजलूम की आह से बचो, किसी पर मेरे से या आपसे किसी पर जुल्म नहीं होना चाहिए। आपने हमने किसी पर जुल्म किया, वो आदमी जालिम से बदला लेने पर कादिर नहीं है, उसने मामला अल्लाह के हवाले कर दिया, क्या कर दिया, या अल्लाह मैं अगर इसके बदला लेने में आऊंगा इस जालिम से तो मामला और ज्यादा बढ़ जाएगा, ये जालिम ना मालूम कहां तक पहुंचेगा, मैं अपना मामला या अल्लाह आपके सुपुर्द करता हूं, क्या करता हूं। अल्लाह ने अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह उसकी आंख को सुनता ही है। ला शक कफी, एक दूसरा कौन सा है, वो दावतुल वालिद, बाद रवायतों में दावतुल वालिदा भी आया, बाप या मां दोनों की दुआ और बद्दुआ अल्लाह ताला औलाद के हक में क्या करते हैं भाई, कबूल करते हैं। इसमें क्या करना चाहिए आदमी को, मां बाप को खुश करने वाले आमाल चाहिए, है ना। लेकिन मां बाप दुनिया से चले गए, मां भी चली गई, बाप भी चला गया, तो क्या करना है? फिर वो दुआ है, आपने या हमने, मां बाप चले भी गए लेकिन आपने बाप के साथ अच्छे सुलूक किए, बाप आपके उस एहसान के बदले में आपको पूरी जिंदगी दुआएं देकर गए हैं कि या अल्लाह मैं तो जा रहा हूं, मेरे बच्चे को मैं अल्लाह आपके हवाले छोड़ के जा रहा हूं, तो आप अपने अंदर यह एतमाद रखें, चाहे मेरा बाप मुझे छोड़कर रुखसत हो गया है लेकिन मेरा बाप मुझे यतीम छोड़कर नहीं गया है, जो दुआएं वो मेरे लिए मांग कर गए हैं अल्लाह मेरे बाप की दुआएं मेरे हक में जरूर कबूल किए होंगे, वो दुआएं मुझे अल्लाह ताला मेरी जिंदगी भर मेरे लिए काम आएगी, क्या है? वही दुआएं, तो हम दुआ मांगे, ये भी मांगे, या अल्लाह मेरे वालिद साहब मेरे से बड़ी मोहब्बत रखते थे, बड़ी उम्मीदों के साथ मुझे पाला था, पूरी जिंदगी मेरे बाप ने मुझे दुआ दी, या अल्लाह मेरे मां बाप ने मुझे मेरे लिए जो दुआएं मांगी थी वो दुआएं मेरे हक में कबूल फरमा ले, क्या फरमा दे, और मेरे वालिद साहब को उन अच्छी दुआओं के सदके और तुफेल में उनकी कब्र को जन्नतुल फिरदौस बना दे। ये भी एतमाद रखे कि मैं चला गया हूं, मेरे बाप चले गए हैं, मेरे वालिद साहब उतना ही वक्त लेकर आए थे लेकिन उनकी दुआएं मुस्तजाब, जो उन्होंने मुस्तजाब घड़ियों के अंदर, जिसके अंदर दुआएं कबूल कर लेते, बाद घड़ियां ऐसी है, बाद साथ है, बाद वक्त ऐसा है जिसमें आदमी दुआ मांगता अल्लाह ताला दुआ कबूल कर लेते। ये जुमा का दिन का है, जुमा के दिन के अंदर भी अल्लाह दुआ कबूल करते हैं, पूरे जुमा के दिन में दुआ कबूल होती है, खास तौर से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बाद रवायतों से पता चलता है
کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کے دن جو اقبال اللیلی کا و ادبار النہاری کا دن کے جانے کا وقت ہوتا ہے، رات کے آنے کا وقت ہوتا ہے کہ نہیں، شام کا وقت، اس وقت آدمی جمعہ کے دن کم سے کم 10-15 منٹ پہلے آ جائے۔ کیا حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کا معمول تھا کہ وہ پردے میں رہا کرتی تھی، جمعہ کے دن مغرب سے قبل کچھ دیر پہلے اپنی بادی کو باہر بھیجتی تھی کہ دیکھو سورج کے کیا وقت ہے، ابھی کہتی کہ شاید اب 10-5 منٹ میں غروب ہو جائے گا، گھڑی وغیرہ کا نظام تھا ہی نہیں، فوراً دعا میں مشغول ہو جائے گا۔ جمعہ کے دن میں بھی، آپ بھی ہمت کریں اللہ کو منا لینے کی، اس لیے ضروری ہے کہ اللہ کن گھڑیوں میں جلدی مان جاتے ہیں، بس تہجد میں اللہ مان جاتے ہیں، لیکن تہجد ہر ایک کے بس کی بات نہیں ہے، لیکن جمعہ کے دن 10-15 منٹ خالی کر کے مغرب کی نماز میں 5-10 منٹ پہلے آ جانا ہم سب کے لیے بہت بس کی بات ہے۔ مغرب کی نماز ایسی نماز ہے الحمدللہ کہ اس میں الحمدللہ مجمع اچھا خاصا آ جاتا ہے۔ آپ اثر میں تو چوری کر سکتے ہیں کہ بھائی اس مسجد میں پڑھ لی یا اس مسجد میں پڑھ لی، ظہر کی نماز میں تو چوری کر سکتے ہیں ادھر پڑھ لی ادھر پڑھ لی، لیکن مغرب کی نماز میں تو آپ پکڑے جائیں گے ہی، سب جگہ پر ایک ہی وقت میں اذان ہوا کرتی ہے، ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی، پورے شہر میں تو آدمی بچ پائے گا، الا کہ وہ حد درجہ اللہ اس سے ناراض ہو، اللہ کی نظر میں وہ حد درجہ کا فاسق فاجر ہے تو وہ اس وقت بھی ہمت دکھائے گا، کیا کرے گا۔ اس لیے مغرب میں ہم آپ کو، مجھے آپ کو آنا ہی ہے، اس لیے کوشش یہ کریں کہ کیا کریں بھائی، مغرب سے پہلے اللہ تعالیٰ دعا قبول کرتے ہیں، کیا کرتے ہیں تو 5-10 منٹ پہلے جمعہ کے دن، ہر جمعہ کے دن آدمی خالی کر لے وے، آ لے وے اپنے رب کو مانگ لے وے، منا لے وے، ہے نا، اللہ نے فرمایا ہے تو قال ربکم ادعونی استجب لکم، اے میرے بندو تمہارا رب کہتا ہے کہ مجھ سے مانگو میں تمہاری مانگ کا قبول کروں گا۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اللہ نے مانگنے کا حکم دیا ہے، اللہ سے دعائیں مانگنے کا، اللہ کو منا لینے کا، لہذا اگر کوئی آدمی اللہ سے نہیں مانگتا ہے، اللہ سے نہیں مانگتا، اس آیت پر عمل نہیں کرتا، اللہ کو نہیں مناتا، اللہ سے مانگتا نہیں ہے، ادھر سلام پھیرا ادھر سلام پھیرا چلا گیا، اللہ کے نبی فرماتے ہیں من لم یسأل اللہ یغضب علیہ، جو آدمی اللہ سے نہیں مانگتا ہے، اللہ سے سوال نہیں کرتا ہے، اللہ کا اس پر غضب ہوتا ہے، اللہ کا اس پر غصہ ہوتا ہے، اللہ اس کی دنیا بھی برباد کر دیتے ہیں، آخری بھی برباد کر دیتے ہیں۔ ہم آپ چاہے جتنا بھی گنہگار ہو اس پر عمل کریں، کیا کریں، گناہ سے کوئی مبرہ نہیں، وما ابرئ نفسی، لیکن اللہ سے منا لینے کا، اللہ سے مانگنے کا میں بھی اپنا اصول بناؤں، آپ بھی اپنا اصول بنائیں۔ وقت ہو چکا ہے، جتنا وقت دیا گیا تھا وقت ختم ہو چکا ہے، اللہ نے جو باتیں اللہ کی توفیق سے کہلوا دی، اگر اس کے کہنے میں کچھ زیادتی ہوئی ہو تو اللہ تعالیٰ میرے کہنے کو معاف فرمائے، آپ کے سننے کو معاف فرمائے، اور جو باتیں کام کی آ گئی ہے اللہ تعالیٰ سب سے پہلے اس پر مجھے عمل کی، اس کے بعد تمام سامعین کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، کیونکہ عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی، یہ خاک اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے۔ وما علیکم اللہ